الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صدق اللہ مولانا العظیم. معزز سامعین و ناظرین، سورہ تین مکی سورت ہے، اور اس سورت کے اندر آٹھ آیات ہیں. ترتیبی اعتبار سے اس سورت کا نمبر 95 ہے، اور نزولی اعتبار سے اس کا نمبر 28 ہے. تین انجیر کو کہتے ہیں، اور اس سورت کی ابتدا میں وہ تین و زیتون کے الفاظ ہیں، اور اسی سے پھر اس سورت کا نام سورہ تین جو ہے وہ لیا گیا ہے. یہ سورت سورہ بروج کے بعد نازل ہوئی، اور اس سورت میں انجیر اور زیتون کی قسمیں اٹھائی گئی ہیں، اور مراد انجیر اور زیتون والی سرزمینیں ہیں، یعنی طور اور مکہ کی سرزمین. ان مقدس مقامات کی قسم اٹھا کر کے فرمایا گیا کہ انسان کی فطرت اور وجدان میں توحید کی طلب رکھی گئی ہے، اور مزید یہ کہ اس انسان کی اخلاقی اور روحانی تربیت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی اور نبوت کا سلسلہ بھی قائم فرمایا ہے. لیکن انسان نہ اپنی اندرونی آواز پر کان دھرتا ہے، اور نہ وحی اور نبوت سے یہ فائدہ اٹھاتا ہے، اس سے اکتساب فیض کرتا ہے، جس کے نتیجے میں اس انسان کو ناکامی اور نامرادی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اسی طرح تین اور زیتون اور طور سے سلسلہ موسویہ کی طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے، اور وہ یہ کہ اہل کتاب پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلسل احسانات اور انعامات فرمائے، مگر انہوں نے ناشکری کی، اور اس ناشکری کے بدلے میں ان کے لیے ذلت اور نامرادی کا انہیں جو ہے وہ سامنا کرنا پڑا. اسی طرح معمار کعبہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کعبہ کو کس مقصد کے لیے تعمیر کیا، مگر کعبہ والی سرزمین کے رہنے والے لوگوں نے اپنے اخلاقی اور عملی پستی کے اندر گر کر کے اسی کعبہ کو بتوں سے جو ہے وہ بھر دیا. اس صورت میں تین امور بیان فرمائے گئے ہیں کہ جن کا انسان سے اور انسان کے عقیدے سے جو ہے وہ گہرا تعلق ہے. میں نو انسانی کی تکریم، اس کی تکریم کے مختلف پہلو ہیں، یہاں ان میں سے ایک پہلو کا بیان ہے، اور وہ یہ کہ انسان کو بہت خوبصورت پیدا کیا گیا ہے. یہ خوبصورتی جسمانی اور ظاہری شکل کے اعتبار سے بھی ہے، اور عقلی اور روحانی کمالات کے اعتبار سے بھی. فرمایا جب انسان انسانیت کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتا اور ناشکر پن کا راستہ اختیار کرتا ہے، تو اس انسان کو نیچوں سے بھی نیچے جو ہے گرا دیا جاتا ہے. ثم رددناہ اسفل السافلین. حیوانی اور شہوانی زندگی کو اپنا مقصد بنا کر وہ حیوانوں سے بھی زیادہ پستی میں جا گرتا ہے. البتہ وہ لوگ الا الذین آمنوا وعمل الصالحات، کہ جو ایمان اور عمل صالح والے ہیں وہ اس پستی سے بچے رہتے ہیں. اور فرمایا کہ وہ اللہ جو پانی کے ایک قطرے سے ایسا خوبصورت انسان پیدا کر سکتا ہے، تو کیا وہ انسان کو دوبارہ پیدا نہیں کر سکتا؟ ویسے بھی دوبارہ پیدا کرنا اور حساب اور جزا اور سزا، فرمایا کہ اس کے حاکم اور عادل ہونے کا تقاضا ہے کہ ہر انسان کو
اس کے اعمال کی جزا اور سزا دی جائے، اور اس کے لیے اللہ تبارک و تعالی ہر ایک انسان کو دوبارہ پیدا کریں گے، اور وہ ایسا کرنے کے اوپر قادر ہے۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔